موجم کمیر کی حدیث مبارک ہے، مجھے یاد آئی، محسن بھائی، نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا ما من شیء الا یعلم انی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا کفرۃ الجن والانس، فرمایا زمین و آسمان کی ہر چیز جانتی ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں سوائے بے ایمان جن اور بے انسان انسانوں کے، بے ایمان انسانوں کے۔ تو یہ ہر چیز جانتی ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے نبی ہیں، اللہ کے محبوب ہیں۔ چاند حضور کو جانتا تھا تبھی تو بچپن کے اندر حضور کے اشاروں پر ہلا کرتا تھا، واہ واہ واہ، اور حضور کو چاند جانتا تھا تبھی تو حضور کے اشاروں پر دو ٹکڑے ہو گیا تھا، سورج حضور کو جانتا تھا تبھی تو حضور کے اشارے پر پلٹ آیا تھا۔ اگر یہ جانتے نہ ہوتے تو پلٹ کیسے آتے، دو ٹکڑے کیسے ہوتے، ان کے اشاروں پر چلتے کیسے؟ نبی پاک علیہ السلام کے ہر چیز جانتی ہے اور حضور سے محبت کرتی ہے۔ اے کاش ان کے صدقے اللہ ہمیں بھی محبت، آمین۔